یہاں میں ایک ایسے صحابی کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جن کی حیات طیبہ جن کی زندگی ایک دلچسپ زندگی ہے ان کی زندگی میں آپ کو محبت کا غلبہ نظر آتا ہے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلبہ نظر آتا ہے مگر شاید جہاں عشق کا غلبہ ہو وہاں مطابت کی تھوڑی سی کمی ہے مگر فرق یہ ہے کہ جب ہم عشق کا دعویٰ کرتے ہیں ہم عشق میں بھی سچے نہیں ہوتے مطابعت بھی نہیں ہوتی مگر جس صحابی کا میں ذکر کر رہا ہوں اگرچہ مطابعت میں کمی ہے شریعت کی پاسداری میں کمی ہے مگر ان کی محبت میں کوئی حرف نہیں ہے اور وہ صحابی کون ہیں ان کا اسم گرامی عبداللہ ہے اور ان کا لقب شمار ہے وہ ایک خاص عمل اور گناہ کے باعث انہیں کوڑے لگا کرتے اور بار بار وہ گناہ کرتے اور بار بار انہیں حضور کی بارگاہ میں لایا جاتا اور انہیں کوڑے لگتے تو ایک روز امام بخاری اسے نقل کرتے ہیں اور سیدنا ابو حریر رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں کہ انہوں نے ایک خاص گناہ کیا تو انہیں کوڑے لگے اور آقا علیہ والسلام کی بارگاہ میں لایا گیا صحابہ کرام میں سے کچھ ایسے تھے جنہوں نے ان کے اس گناہ اور بار بار کوڑے لگنے کے باعث ان پر لانت بھیجی اور لانتان کی اسی وقت آقا علیہ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تلعنو اے میرے صحابہ اس پر مت لانت بھیجو انہو اللہ ورسولہ اس پر لانت مت بھیجو تمہیں اندازہ نہیں ہے یوں تو دل کا حال صرف اللہ رب العزت جانتا ہے مگر علیہ السلام اپنا تصرف استعمال رہی ہیں فَإنَّهُ يحبُ کہ میں جانتا ہوں کہ خدا کی قسم یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے ہاں گناہ کیا اس نے معصیت سرزد ہوئی اس سے غلطی ہوئی شریعت کی پاس نہیں کی مگر اس پہ لانت پت بھیجو ہم اس کے دل کا حال نہیں جانتے میں اس کے دل کا حال جان چکا ہوں یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس صحابی کا کیا عمل تھا اور کس وجہ سے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے آئیمہ بیان کرتے ہیں اسے ابو یعلا میں یہ منقول ہے یہ صحابی جب بھی کسی سفر پہ روانہ ہوتے حضور علیہ السلام سے محبت کا یہ عالم تھا کہ وہ راستے سے کسی سے ادھار پہ کچھ گھی لے آتے کچھ مکھن لے آتے تو ااکل السلاط والسلام کی بارگاہ میں پیش کر دیتے آکلیہ السلاطلام قبول فرمائے پھر ایک روز یا کچھ دیر کے بعد دوبارہ آتے ہیں اور جس سے ادھار پہ سمان لیا ہوا ہوتا اسے بھی ساتھ لے آتے اور عرض کرتے یا رسول اللہ آپ کو یاد ہے آپ کی خدمت میں کچھ گھی پیش کیا تھا کچھ مکھن پیش کیا تھا حضور فرماتے جی وہ صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ میں نے خدا شخص سے میرے ساتھ آ گیا ہے اس سے ادھار پہ یہ چیزیں لی تھی میں تو کنگال ہوں میری جیب میں کچھ نہیں ہے حضور یہ پیسے مانگ رہا ہے آپ عطا فرما لیجیے تو آقا علیہ السلام کی شفقت کا یہ عالم تھا کہ مسنط ابو یعلا کی اس حدیث میں جملہ آتا ہے يَبْتَسِمَ و بِهِ فَيُعْطَى کہ آقا علیہ السلام جواباً غصے نہیں ہوتے بلکہ آقا علیہ السلام سلام يَبْتَسِمَ یکسیمہ مسکراتے اتنا مسکراتے کہ آقا علیہ السلام کے دندان مبارک نظر آتے یک مورہی فیو اور جو وہ شخص مانگتا اپنی جیب سے حضور عطا فرما دیتے اس عمل کے باعث آق علیہ السلام والسلام نے اس صحابی کے عشق اور محبت کی تصدیق فرمائی اور محل تصدیق لگائی اور اسی طرح جب آقا علیہ السلام والسلام صحابہ اکرام کی مجلس میں ہوتے اور تھکاوٹ کے آثار نظر آتے وہ صحابی کی محبت عشق ادب تعظیم و تکریم کا عالم یہ تھا کہ جب دیکھتے کہ حضور تھک چکے ہیں تو عقال السلت و السلام کی خوشی کے لیے حضور کی راحت کے لیے کوئی لطیفہ سنا دیتے اور آقا علیہ و السلام مسکرا پڑتے طبیعت میں راحت آ جاتی سکون آ جاتا ان چیزوں کے باعث ساتھ علیہ السلام والسلام نے ان کی عشق اور محبت پر اپنی مہر تصدیق لگائی